ابھی کو دیکھا، معراج میں حضرت نے کسی کو دیکھا، کہنے لگے مسکرا کے محبوب خدا، اللہ نے دیکھا علی کو دیکھا۔ صلوات وفا کی راہ میں تلوار بن کے بولیں گے، شعور میسا میں تمار بن کے بولیں گے، خلاف مجلس و ماتم اگر کسی نے کہا، قسم حسین کی مختار بن کے بولیں گے۔ سلوات میدان بندگی کا مجاہد بنا دیا، دیوار اور در کو بھی ساجد بنا دیا، آتی ہے ذرے ذرے سے الحمد کی صدا، عابد نے قید خانے کو مسجد بنا دیا۔ سلوات